अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने वज़ू के मसाइल के ऊपर बात की थी और आज भी हम वज़ू के मसाइल के ऊपर बात करते हुए इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे और जो ऐसे मसाइल हैं जिनसे वज़ू टूटता है तो उनको आज डिस्कस करेंगे इस वीडियो में इंशाल्लाह। और कोशिश करेंगे कि आज जो है वो हम ज़्यादा से ज़्यादा वज़ू टूटने के जो मसाइल हैं उनको बयान करें और कोशिश यही होगी कि जितना हो सके उसको कवर करें, क्योंकि वीडियो के लंबा होने का ये ख़दशा होता है कि जो सुनने वाला बंदा है वो उकता ना जाए। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कोशिश यही करता हूँ मैं कि सिर्फ 2 या 3 मसाइल जो हैं उनको डिटेल से जो है वो डिस्कस किया जाए, ताकि आप अहबाब जो हैं सुनने वाले वो भी परेशानी का सामना ना करें और उनको भी आसानी के साथ समझ आ जाए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि वो कौन से मसाइल हैं या वो कौन सी चीज़ें हैं जिनको करने से जो है वज़ू टूट जाता है और वज़ू जो है दोबारा लाज़म आता है। बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको समझना बहुत ज़रूरी है कि आया उनके करने या ना करने से वज़ू की सेहत पे क्या असर पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको बेसिक मसाइल जो हैं वो नहीं पता कि उनसे जो है वज़ू टूटता है या नहीं टूटता। जिस तरह से आप ये कह लें कि कुछ लोग हैं, मेरे भी कुछ ऐसे दोस्त अहबाब हैं जिन्होंने मुझसे कई दफ़ा ये बात पूछी कि हमें किसी ने कहा है जी ज़ुकाम ज़्यादा लग जाए, आवाज़ ख़राब मतलब हो जाती है उससे और बहुत ज़्यादा बहता है नाक, तो उससे वज़ू टूट जाता है। तो ऐसा नहीं है, नाक जितना मर्ज़ी बहे, खांसी जितनी मर्ज़ी आए, उससे वज़ू नहीं जाता, वज़ू आपका दुरुस्त रहता है। वज़ू के जाने की सूरत वही है जो आप लोगों को पहले से मालूम है, उसमें हम जो है थोड़े से एडिशन करेंगे कि जो कुछ ऐसे कुछ अंदरूनी मसाइल हैं उनको बताएंगे इंशाल्लाह कि कौन कौन से हैं वो, और इंशाल्लाह चलते हैं वीडियो की तरफ और आपको बताते हैं। अच्छा, हमारे कुछ ऐसे दोस्त अहबाब हैं जिनका ये मानना है या जिनका ये ख़्याल है वो हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक के मुताबिक शर्मगाह के छूने से वज़ू लाज़म नहीं आता। तो एक बात तो ये क्लियर हो गई जो कि बड़ी ही आम फहम है और लोगों में अक्सर पाया जाता है। और दूसरा ये है कि कुछ लोगों का ये ख़्याल है कि आग पे पकी हुई जो चीज़ है अगर वो खा लें तो उससे जो है वो वज़ू टूट जाता है। ऐसा नहीं है। इसके लिए आप जो है वो एक किताब है मौता इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, आप इसमें जाके बड़ी डिटेल के साथ जो है इसको आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं कि आग पर पकी हुई चीज़ खाने से वज़ू लाज़म नहीं आता, ठीक है। और इस किताब में जो है वो बहुत सारे जमहूर सहाबा किराम रज़वानुल्लाहि अजमईन, जिनमें हज़रत अबू बकर सदीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मौला अली करमुल्लाह वजुल करीम और इब्ने मसूद इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं वो इस बात के कायल हैं कि जो आग पे पकी हुई चीज़ है उसको खाने से वज़ू लाज़म नहीं होता, ठीक है। वज़ू नहीं आपका जाता और जो वज़ू आपने किया हो वही बाकी रहता है। और ये भी एक ऐसा मसला दरपेश है जो बहुत सारे लोग इस चीज़ पे भी कायल हैं कि आग पर पकी हुई चीज़ जो है वो खाने से वज़ू चला जाता है, हालांकि ऐसा नहीं है। इसीलिए मैंने आपको किताब का हवाला और जो है वो सहाबा इकराम के नाम बताए हैं ताकि आसानी के साथ बात जो है वो समझ आ सके। अच्छा, एक और चीज़ है वो ये है कि लोग अक्सर ये बात करते हैं कि मर्द और औरत जो है वो एक ही बर्तन से इज्तिमाई तौर पे जो है वो वज़ू या गुस्ल कर सकते हैं। तो इसका जवाब ये है कि जब आयत हिजाब नाज़िल हुई, पर्दे का हुक्म नाज़िल हुआ, तो उससे पहले जब जो ज़माना था उस ज़माना में मर्द और औरतें जो हैं वो इकट्ठे ही एक ही बर्तन से इज्तिमाई तौर पर जो है वो वज़ू और गुस्ल के फ़राइज़ जो हैं वो सर अंजाम दे सकते थे। लेकिन आयत हिजाब नाज़िल होने के बाद जो है वो
زوجین اور جو محارم ہیں ان کے لیے یہ حکم باقی رہا ہے، باقی سب کے لیے جو ہے وہ حرام قرار دیا گیا۔ تو یہ بھی بات ذرا ذہن نشین جو ہے وہ کر لیں۔ اور اس کے بعد جو ہے ہم ایک اور چیز کی طرف دیکھتے ہیں کہ نکسیر پھوٹنے سے وضو کی صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے، کہ آیا وضو رہتا ہے یا وضو نہیں رہتا۔ اچھا، نکسیر کے حوالے سے جو ہے ہم بات کر رہے تھے، تو اس میں ایسا ہے کہ اگر کسی کی دوران نماز جو ہے وہ نکسیر پھوٹ جاتی ہے، اس کا خون نکل آتا ہے، تو اس سے نماز جو ہے وہ فاسد ہو جاتی ہے، اور اس کو جو ہے واپس اپنی نماز میں سے نکل کے جانا پڑے گا اور دوبارہ سے وضو کرنا پڑے گا۔ اور اگر وہ نماز سے نکل کے گیا ہے اور اس نے کسی سے بات نہیں کی اور وضو کر کے وہ دوبارہ آ گیا، تو وہ جہاں سے نماز چھوڑ کے گیا ہے وہ وہاں سے دوبارہ اس کو شروع کر لے گا۔ اور اگر اس نے جب نماز ختم کی اور اس کے دوران اگر اس نے کسی سے گفتگو کی ہے، تو پھر جو ہے اس کو نماز کو نئے سرے سے لوٹانا پڑے گا، شروع سے شروع کرنا پڑے گا۔ اور اسی طرح کا ایک اور ہے کہ اکثر لوگ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں اور لوگوں کی عادت ہے، حالانکہ اس طرح کرنا جو ہے وہ کراہت کا باعث ہے، کہ لوگ ناک میں انگلی مار کے ناک کو صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس صورت میں اگر کوئی بندہ ناک میں انگلی ڈالتا ہے اور اس کے ناک سے جو ہے وہ انگلی ڈالنے کے بعد وہ باہر نکالتا ہے، تو اس کے اوپر ہلکا سا خون جو ہے اس کے آثار ہیں، تو اس صورت میں وضو نہیں ٹوٹتا۔ وضو اس صورت میں ٹوٹتا ہے جب خون بہہ جائے، اور اتنا بہہ جائے کہ جتنی کوئی 1 درم جو ہے اس مقدار کا جو خون، جتنی وہ اس کی گلائی ہوتی ہے 1 درم کی، اس قدر بہہ جائے، تو پھر جو ہے وہ وضو ختم ہو جاتا ہے، وضو ٹوٹ جاتا ہے اس کا۔ اب چلتے ہیں ایک دوسرے مسئلے کی طرف، جو کہ عام طور پر جو ہے ہمارے زیادہ تر دیہات کے اندر یہ معاملہ درپیش رہتا ہے، کہ چھوٹا بچہ جو ہے وہ دودھ پیتا ہے، اس نے ابھی روٹی شروع نہیں کی، تو ایسے بچے کے لیے کیا حکم ہے کہ اس کا جو پیشاب ہے، جو اس کا یورن ہے، وہ نجس ہے، ناپاک ہے یا نہیں ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے جو ہے وہ ان کا اپنا بنایا ہوا ایک قانون ہے، حالانکہ جو ہمارے دین کے مطابق اگر ہم آئمہ جو ہیں، جو آئمہ کا اتفاق ہے وہ یہی ہے کہ اگر کوئی بچہ جو ہے وہ کھانا کھاتا ہو اور دودھ نہ پیتا ہو، تو اس کا پیشاب اپنے باپ کی طرح نجس اور پلید ہی ہے۔ اب بعض لوگ اس میں اختلاف کرتے ہیں، جی یہ بچہ ہے یا بچی ہے، تو فقہ حناف کے مطابق جو ہے، اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق کے مطابق جو ہے وہ بچہ ہو یا بچی ہو، دودھ پیتا ہو یا نہ پیتا ہو، تو بہرحال اس کا پیشاب جو ہے، اس کا جو یورن ہے، وہ ہر حال میں ناپاک ہے، اس کو صاف کرنا پڑے گا، دھونا پڑے گا، اور جو ہے وہ نجس ہے۔ اچھا، اب ہم اگلے مسائل کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایسے پانی سے وضو کرنے کا بیان کیا ہے جس میں درندے نے منہ ڈال کر پانی پیا ہو۔ ٹھیک ہے، اب اس کے حوالے سے جو دیکھتے ہیں کہ اس کے لیے کیا حکم ہے۔ اس میں یہ حکم ہے، کثیر یا بڑے حوض یا جاری پانی سے کوئی درندہ پانی پی لے، یا اس میں سے اس مقدار میں پلیدی گر گئی ہو جس سے پانی کا رنگ، بو اور ذائقہ تبدیل نہ ہو، تو وہ نجس نہیں ہوگا۔ اس میں اب جو ہے چھوٹے حوض کا جو ہے وہ بھی آپ کو ایک بتا دیتے ہیں کہ اس میں مطلب ایسے حوض میں جس میں پانی پی لے کوئی درندہ، اس میں بڑے اور چھوٹے حوض کا جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ایسا حوض جس کے ایک طرف اگر پانی میں حرکت دی جائے تو دوسری طرف وہ حرکت نہ پہنچے، تو ایسا حوض جو ہے وہ بڑے والا حوض ہوتا ہے جس میں پانی جمع کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، گڑھا نما جگہ ہوتی ہے، پہلے وقتوں میں اس طرح کے معاملات ہوتے تھے، آج کل تو بہت کم ہے، لیکن پھر بھی پتہ ہونا جو ہے وہ ضروری ہے۔ کسی جگہ پہ آپ کو یہ معاملہ آ سکتا ہے، ریموٹ ایریاز میں آپ کبھی جائیں تو وہاں پہ آپ کو یہ معاملہ جو ہے وہ درپیش ہو سکتا ہے۔ اور چھوٹا حوض جو ہے وہ اس کی مثال اس طرح سے ہے کہ اگر آپ ایک سے طرف کھڑے ہیں، وہاں سے آپ پانی کو حرکت دیتے ہیں اور وہ حرکت جو ہے پانی کے دوسرے کنارے پہ بھی پائی جاتی ہے، تو ایزا حوض جو ہے وہ چھوٹا حوض کنسیڈر ہوتا ہے۔ اس میں اگر کوئی پلیدی گر جاتی ہے، کوئی جانور اس سے پانی پی لیتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ پھر جو ہے وہ پانی نجس ہو جائے گا، اس سے آپ کا جو وضو ہے وہ درست نہیں ہوگا، آپ کو وضو دوبارہ کرنا پڑے گا۔ تو آج ہم نے جو ہے وہ کافی جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے مسائل پہ بات کی ہے۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو جو ہے ان مسائل کو اور زیادہ جو ہے وہ کھل کے جو ہے بتایا جائے۔ تو اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہے تو اللہ کے حضور معافی کا طلبگار ہوں۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔